अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर हुजूर गौसे पाक रजी अल्लाह ताला अन्हु की फातहा का बड़ा आसान तरीका बताने के लिए जा रहा हूँ। दोनों तरीके इसके अंदर बताऊंगा। जो आसान है, बड़ी आसानी से हुजूर गौसे पाक रजी अल्लाह ताला अन्हु की फातिहा आप अपने घर पे कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और एक वो तरीका है जो बुजुर्गान दीन से चला आ रहा है, जिसे उलमाए किराम, अइम्मा किराम बड़े अच्छे अंदाज में जो है फातिहा में उस तरीके को लेकर के आते हैं और उसी एतबार से पढ़ा करते हैं। दोनों तरीके इस वीडियो के अंदर आपको मैं बता रहा हूं और आपकी दोनों तरीके से फातिहा इंशाल्लाह हो जाएंगी। क्योंकि बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि परेशान रहते हैं कि हम हाफिज साहब को बुलाएं, मौलाना साहब को बुलाएं, इमाम साहब को बुलाएं, तभी हमारे घर पर फातिहा होंगी। अगर आप भी पढ़ना जानते हैं तो आप भी बड़ी आसानी से अपने घर पे फातिहा पढ़ सकते हैं। क्योंकि 11वीं शरीफ का महीना चल रहा है और इस महीने की निस्बत हुजूर गौसे पाक रजी अल्लाह ताला अन्हु से है, इसलिए घर घर में लोग फातिहा खानी का एहतमाम करते हैं, नियाज का एहतमाम करते हैं। तो इसलिए हमें यह भी होना चाहिए कि जो फातिहा पढ़ी जाती है हमें याद है या नहीं है। नहीं है तो आप याद कर लीजिएगा और अपने घर पे खुद फातिहा पढ़िएगा, और ये सबसे बेहतर तरीका है। अब आइएगा कि आपको किस तरीके से फातिहा पढ़ना है। हुजूर गौसे पाक रजी अल्लाह ताला अन्हु के नाम से किस अंदाज में आपको फातिहा लगाना है, नियाज करना है। तो देखिएगा, ईसाले सवाब करना ये हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से साबित है। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि साहब ये तो बिदात है, 11वीं शरीफ कहाँ से आ गई है और 11वीं शरीफ का कोई मतलब नहीं है। ठीक है, ऐसा नहीं है। देखिएगा, हुजूर गौसे पाक रजी अल्लाह ताला अन्हु की ये आदत मुबारका रही कि जब आप बगदाद शरीफ में बच्चों को पढ़ाते, मदरसे में रहते, मदरसा आलिया में, तो वहां पर हर 11वीं शरीफ को हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नाम से आप फातिहा खानी किया करते। तो हर महीने की 11वीं शरीफ को आप करते तो आपके पास जो तलबा और आपके जो मुरीदीन, चाहे वो वहीं के रहने वाले हों या आउट ऑफ कंट्री के, हिंदुस्तान के, पाकिस्तान के, जहां के भी जो आपके पास इल्म हासिल करते थे या आपसे निस्बत रखते थे, जब वो पढ़ के फारिग होकर अपने अपने घरों पर गए तो इसी मामूल को उन लोगों ने भी अपना लिया कि हुजूर गौसे पाक रजी अल्लाह ताला अन्हु जो है हर महीने की 11वीं शरीफ को 11वीं मनाते। तो ये 11वीं शरीफ वहां से चली आ रही है। लेकिन अब इसकी जो हकीकतन 11वीं शरीफ का जो सवाब है वो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करते हैं और उसी की निस्बत जो है हुजूर गौसे पाक रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ कर दी जाती है कि आपने इस सिलसिले को शुरू किया, 11वीं शरीफ आप मनाते थे। तो यहां से ये 11वीं शरीफ शुरू हुई है। अब आइएगा, हमें बहुत सारे लोगों के जहन में ये बात होती है कि भाई बड़ा अच्छा एहतमाम हो, सारी चीजें हों, तब जाके हुजूर गौसे पाक की 11वीं शरीफ होगी। अगर कोई गरीब है या किसी का इतना कब्जा नहीं है तो जिसकी जो हैसियत है उस अपने हैसियत के एतबार से फातिहा खानी करें। कर्जा करने की, किसी से पैसे उधार लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। और किसी वजह से अगर आपने फातिहा नहीं की, क्योंकि आप हर साल कर रहे थे, किसी वजह से आपने बड़ा एहतमाम नहीं किया, मतलब पतीले वगैरह नहीं बनवाए, तो जो भी कुछ मैसर है, जो खाना आप खाते रोजाना अपने घर में बनाते, उसी पर आप फातिहा कर देंगे, तब भी आपकी फातिहा हो जाएंगी। अगर कुछ भी नहीं है और हाथों को उठाकर आपने अगर दुआ मांग ली, फातिहा पढ़ दी, तब भी आपकी फातिहा हो जाएंगी। लेकिन कर्ज करने की या लोगों को दिखावा करने की, क्या देखो हम इतनी बड़ी 11वीं करते हैं, ये नियत नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। नहीं तो ऐसा अमल जिसमें दिखावा किया जाए तो वह आपके मुंह पर मार दिया जाएगा। ठीक है, वो अमल काबिल कबूल नहीं होता है, बल्कि उसके अंदर रियाकारी और दिखावा होता है। तो मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा हमें किस तरीके से फातिहा पढ़ना है वो तरीका मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले आप जो है कुल या अय्युहल काफिरून, इसे आप पढ़िएगा एक बार। फिर सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद, ये आपको 3 मरतबा पढ़ लेना है। उसके बाद फिर आपको कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, उसके बाद में फिर आपको सूरह फातिहा, फिर उसके बाद आपको अलिफ लाम मीम से लेकर के मुफलिहून तक। अगर आपके यहां तक याद है तो यहीं तक पढ़ लीजिएगा, कोई बात नहीं है। और अगर आपको आगे भी याद है तो व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, ये आप पढ़िएगा। और जो पढ़ा जाता है लास्ट तक, ठीक है, वो आप पूरा मुकम्मल सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, इस तरीके से यहाँ तक आप पढ़ लीजिएगा।
اب جب یہ آپ صورتیں مکمل پڑھ لیں، اب کہیں گے بھئی مولانا صاحب ہماری تو اتنی صورتیں یاد ہے بھی نہیں، تو اگر آپ کو سورہ فاتحہ یاد ہے تو وہ پڑھ لیں، قل واللہ شریف یاد ہے وہ پڑھ لیں، جو بھی آپ نماز میں صورتیں پڑھنے ہیں ساری صورتوں کو آپ پڑھ لیجئے گا، اور پڑھنے کے بعد پھر آپ دعا مانگ لیجئے گا، ٹھیک ہے؟ اس طریقے سے آپ کو دعا مانگنا ہے، اس انداز میں مانگنا ہے کہ یا الہ العالمین، میں نے جو کلام مقدس کی چند صورتوں کی تلاوت کی ہے، اب مان لیجئے گا آپ کے سامنے کھانا رکھا ہوا ہے، جو کچھ بھی مٹھائی ہے، شیرنی ہے، جو کچھ بھی ہے، آپ اس طریقے سے آپ فاتحہ پڑھیے گا، یا اللہ میں نے جو کچھ کلام مقدس کی صورتوں کی تلاوت کی، مولا اس میں جو بھی غلطیاں ہو گئی ہوں اپنی رحمت سے معاف فرما، اسے تو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما لے۔ اور ان سب چیزوں کا ثواب سب سے پہلے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں نظر کرتے ہیں، قبول فرما۔ حضور کے وسیلے سے جملہ انبیاء اکرام و جملہ رسولان اعظام کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں، قبول فرما۔ اہل بیت اطہار، امام حسنین کریمین، تمام شہداء کربلا، تمام شہداء اسلام کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں، قبول فرما۔ ازواج مطہرات امہات المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہن اجمعین کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں، قبول فرما۔ مولا تبارک و تعالی تمام صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، خلفائے راشدین، ائمہ مجتہدین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں، قبول فرما۔ مولا تبارک و تعالی ان سب چیزوں کا ثواب خصوص بالخصوص پیران پیر، دستگیر، محبوب سبحانی، قطب ربانی، پیر لاسانی شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں، قبول فرما۔ مولا تبارک و تعالی سرکار کے صدقے میں حضور غوث پاک کے وسیلے سے جتنے بھی اولیاء اکرام ہیں، حضور غوث پاک کے وہ حضور خواجہ غریب نواز، حضور صابر پاک، جتنے بھی اولیاء اکرام ہیں، ولی اللہ ہیں، سبھی کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں، قبول فرما۔ کل مومنین، کل مومنات، والمسلمین والمسلمات کے رواہ طیبات کو پیش کرتے ہیں، مولا قبول فرما۔ یا الہ العالمین اس گھر کے اندر اپنی رحمتوں کا، برکتوں کا نزول فرما، تمام پریشانیوں کو دور فرما، تمام آنے والی آفات و بلیات سے محفوظ فرما، رزق میں خوب برکت عطا فرما، تمام پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ اگر گھر میں کوئی بیمار ہے تو انہیں شفائے کلی عطا فرما۔ سرکار کے صدقے میں حضور غوث پاک کے وسیلے سے مولا تبارک و تعالی ہماری تمام الجھنوں کو، پریشانیوں کو دور فرما، اور گھر میں خوب برکتوں کا نزول فرما۔ یا اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین وبحق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اس طریقے سے آپ کو مکمل فاتحہ پڑھ لینا ہے۔ اب آپ کہیں گے حضرت آپ نے جو دعا مانگی وہ تو ہم سے مانگنی نہیں آئے گی، تو پھر ہم کیسے دعا مانگیں گے؟ تو جو بھی یاد ہو آپ اس طریقے سے آپ دعا مانگیے گا اللہ کی بارگاہ میں قبولیت کے لیے، اس کے بعد سرکار کی بارگاہ میں پیش کیجئے گا۔ جن جن کے آپ کو نام یاد ہیں حضور غوث پاک کے، تمام شہداء کربلا، تمام شہداء اسلام، اہل بیت کے جتنے بھی سب کے نام یاد ہیں، سب کو جو ہے اس کا ثواب ایصال کر دینا ہے، اور آپ کی جو پریشانیاں ہیں، مجبوریاں ہیں، جو کچھ بھی ہے وہ آپ اللہ کی بارگاہ میں رکھیں۔ اللہ اپنے نیک محبوب بندوں کے صدقے میں مولا ہماری اس پریشانی کو دور فرما۔ اس طریقے سے جو بھی آپ کا انداز ہے دعا مانگنے کا، اس انداز میں آپ دعا مانگیے گا، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی جو ہے دعا قبول ہوگی۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے مولا ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ایک بات میں چلتے چلتے یہاں یہ بھی بتا دوں، دیکھیے گا جو لوگ حضور غوث پاک کی نیاز تو بڑے دھڑلے سے کرتے ہیں، بڑی دھوم دھام سے کرتے ہیں، لیکن نماز ایک ٹائم کی بھی نہیں پڑھتے، تو ایسے لوگوں سے گزارش ہے، اور میں ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں میرے بھائی، آپ نیازی بعد میں بنے، پہلے نمازی بنے۔ پہلے کیا بنے؟ نمازی۔ پہلے نمازی، اس کے بعد میں نیازی۔ نماز ادا کریے گا، اس کے بعد میں حضور غوث پاک کی نیاز بھی کریے گا۔ پہلے نماز پڑھیں، اس کے بعد میں نیاز کریں، تب اچھا رہے گا۔ آپ نیازی تو بن گئے لیکن نمازی نہ بن سکے تو کیا آپ سے حضور غوث پاک راضی ہوں گے؟ کیا اللہ والے آپ سے راضی ہوں گے؟ یا اللہ آپ سے راضی ہوگا؟ بتائیے آپ مجھے۔ نماز، فرض نماز، جو فرض چیزیں ہیں انہیں چھوڑ کر آپ اس پر عمل کرنے کے لیے جا رہے ہیں جو ایک ایصال ثواب ہے، ٹھیک ہے؟ مان لیجئے گا حضور غوث پاک کی فاتحہ آپ نے نہیں کی تو ایسا نہیں ہے کہ آپ گناہ گار ہوں گے، آپ کے اوپر گناہ ہوگا، آپ سے میدان محشر میں پوچھا جائے گا، نہیں۔ ہاں اگر آپ نے ایک وقت کی بھی نماز چھوڑ دی نا تو آپ سے پوچھا جائے گا اور آپ گناہ گار ہوں گے، اور جہنم کے دروازے پر آپ کا نام لکھ دیا جائے گا۔ تو اس لیے میری لاسٹ میں آپ سے یہ نصیحت ہے، پلیز آپ نماز ضرور پڑھیے گا۔ اور آپ غوث پاک سے محبت کرتے ہیں، خواجہ غریب نواز سے محبت کرتے ہیں، صابر پاک سے محبت کرتے ہیں، اللہ کے ولیوں سے محبت کرتے ہیں، درود شریف پڑھتے ہیں، وظیفے وغیرہ آپ پڑھتے ہیں نا، تو پلیز نماز مت چھوڑیے گا۔ یہ وظیفے، یہ
ساری چیزیں آپ کی جبھی قبول ہوں گی جب آپ نماز پڑھیں گے. اگر آپ نماز نہیں پڑھتے ہیں، آپ راتوں رات جاگ کر کے وظیفے کرتے رہیں، وہ آپ کے وظیفے قبول نہیں ہوں گے، یہ نیازیں آپ کی قبول نہیں ہوں گی جب تک آپ پکے سچے نمازی نہ بنیں گے. پہلے نمازی بنے، پھر بعد میں نیازی بنے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.